जट तू में अपनी लत अपने हथी ला के मेरे पैरों में सुट दे जट दे खाक तो बचन दी ए आखिरी सूरत ही बस कर सोनिया बस कर किधरे नजर लगदी मैनू रज के देख तो लैन दे अज मैं तेरे ने टोटे करांगा कि हर टोटे चो आवाज आएगी निकाला शा काला मेरा काला ए दिल दा क्या हो गया परा करो जट ने कदी एडे कमजोर दुश्मन ते हाथ नहीं चुकया मुंह च हवा भरा के लिया पीछे हो जा फलस्तीन दे खोते यार चाय के पैसे मेरे बर्तन तू बेचना जगीरदारा जगीरदार नहीं हैगा ए जमादार हैगा ओए पोतरे मरवा के कमजोर हो गए हैं झूठे नता ओए चिट्टे दंद ते काला मुंह मेरे नेड़े ना मैनू दिसदा कुछ नहीं वो तेरे नेड़े ना वा तेनू खारिश पई है ओए चुक लो इनू चुक लो ओए नता मेरे पीछे नहीं मैं बहुत दूर निकल गया तेरे पीछे आना भी नहीं चाहिए क्योंकि तेरा की पता तू छप्पड़े च वड़ जा ओए जट नू ललकारना केड़ा जट एडा काला जट भला हुंदा एडा कमजोर नत हुंदा हां हुंदा क्यों नहीं यार क्या बकवास कर रहे हो हो क्या रहा है क्या हुआ क्या मैंने ना फिल्म में काम करने का बड़ा शौक अच्छा आप इधर आए ना हीरो फिल्म च हीरो बने आप हीरो हैं इधर आए भाई ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म दा दौर खत्म हो गया हुन कलर फिल्म बनदियां ने ओ मेकअप मलांगा की गल है मेकअप मलांगा उते मुंह ते अच्छा ਇਹਦਾ ਮੇਕਅਪ ਵਾਲਾ ਬੁਰਸ਼ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਬਾਲਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਘੋਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਫਿਰ ਕਿਧਰੇ ਜਾ ਕੇ ਬਲਕਿ ਉਹ ਚੂਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕੂਚੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਮੇਕਅਪ ਬਣਾਈ ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਕੰਮ ਮਿਲਣਾ ਓ ਜੱਟ ਕੋ ਤੇ ਗੰਡਾਸਾ ਹੈ ला ला ये मेरे ਵਜਾ ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਛੰਨੀ ਚ ਪਾ ਕੇ ਛਣ ਛਣ ਕਰਾਂ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੇਰੇ ਪੀਸ ਨਿਕਲਣ ਓਏ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਲੱਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਗੰਨੇ ਵਾਲੀ ਮਸ਼ੀਨ ਚ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੇਰਾ ਜੂਸ ਨਿਕਲੇ ਓ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਗਲੀ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਮਾਰਨਗੇ ਓ ਜੱਟ ਨੂੰ ਚਾਹ ਦਿਲਾਤਾ ਹੀ अच्छा अच्छा पैसे तो नहीं कभी एडा परेशान है भांडिया तो परेशान है पता ना मैं मुड़ के ले ही नहीं सकता अब माफ कर दे संभाल के रखी है जट दी निशानी अच्छा जट साहब बैठ जाए खुदा का वास्ता ये बताएं शाकिर साहब ये जो आपने फलस्तीन के खोते का जिक्र किया था उसे होंगे ना शाजी सॉरी माफी चाहता हूँ आप भी सवाल कैसा करते हैं वो कौन सी जगह जहाँ खोता नहीं है फलस्तीन में खोते होते हैं मुझे बताए थे कि तुहानू पता भी खरगोश जेड़ा खरगोश ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਖਰਗੋਸ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ ਭਲਾ क्यों ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਖਰ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਖੋਤਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਕੰਨ ਵੱਡੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੋਤੇ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਵਾਲਾ गोश ਕਹਿੰਦੇ ਗੋਸ਼ ਮਤਲਬ ਕੰਨ ਤੇ ਖਰ ਮੈਂ ਨਾ ਖੋਤਾ ਇੱਕ ਖੋਤੇ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਖਰਗੋਸ਼ ਪਿੰਡ ਚ ਪਹਿਲੇ ਇਹਨੂੰ ਖਰਗੋਸ਼ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ लो जी ਇਹ ਜਵਾਬੀ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ लो जी खोते तो याद आया इन्हां दा गवादिया खोता ਲੱਭੇ ਹੀ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਾਬ ਦਾ ਅਚਾਨਕ ਚਿੜੀਆ ਘਰ ਗਏ ਉੱਥੇ ਜ਼ੈਬਰਾ ਪਾ ਫਿਰਨ ਡਿਆ ਉਹਨੂੰ ਲੱਤ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਟਰੈਕ ਸੂਟ ਪਾ ਕੇ ਧੋਖਾ ਦੇਣਾ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਖੋਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਛੇੜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਜੱਟ ਤੇ ਨੱਤ ਜੋ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਖੋਤਾ ਕਿੱਥੇ ਲਾਂਦਾ ਵੇ ਅੱਛਾ ਵੈਸੇ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਬਾਬਾ ਮਾਫ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਕੰਮ और यार मिल ਤੁਹਾਨੂੰ सकता ਮਿਲ है, ਰਿਹਾ लेकिन- ਤੁਸੀਂ लेकिन ये ਤੁਸੀਂ बताइए- ਹੀਰੋ ਹੈਗੇ ਹੋ ਇਸ नहीं, ਵੇਲੇ नहीं, मतलब आप शान बनना चाहते हैं ਹੀਰੋ ਬਣਨਾ ਚਾਹਨਾ ਮੈਂ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ नहीं तो क्या मतलब हीरो बनने के लिए कुछ तो करना पड़ता होगा क्या करना पड़ता है बस जरा गर्दन को तेल से लगा के हाँ गाना हो तब भी डायलॉग हो तब भी हीरो यही करता है हीरो ने बेचारी डांस कर करके मरंडी होती है अच्छा नहीं एक सेकंड यार देखो अगर फिल्मों में काम करने का शौक है तो किसी की तो शाजी ये रिप्लेसमेंट ये चाहते होंगे ना नहीं, किसी को तो नहीं। रिप्लेस करना चाहते हैं ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰਿਪਲੇਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਰੀਮਾ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ एक ही कहते ही नता ओ यार हमारा ਉਹ ਭਾਈ ਨਿਕਾਹਨਾਮਾ ਪਾੜਤਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਯਾਰ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀਰੋਇਨਾਂ ਨੇ
کی ہو گیا ریما نال ذرا میں اس واسطے کام کرنا چاہنا کہ سلم تے سمارٹ تے ذرا سونی ہے ان میں آسانی نال لائن چک تے سکنا اب کیا پھاڑیں گے ٹھیک ہے تو کر لا ریما نا اور میں میرا نہ ہیرو آواں گا نہ مینوں اودی سمجھ آئے گی نہ اودی میری سمجھ آئے گی یہ جب اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے تو کیا لگتا ہے یہ میں نے تو کچھ نہیں لگتا جی چولہا ہی پاٹ گیا اوے نتا کی گل ہے او کھچا اوے چاپڑا ملکا او کیڑا ملکا ایدا منہ ویکھ جویں نلکا ہوندا کمال ہے یار یہ کہہ رہے اپنا منہ دیکھا ہے ویسے معاف کرنا نلکا میں غلط کیا تھوڑا لال پمپر کا شاہ جی ویسے ایک بات میں آپ کو بتاؤں اب یہ تو حرکتیں تو وہی کر رہے ہیں پرانے والی لیکن اب ہماری انڈسٹری بھی جو ہے نا وہ بہتری کی طرف جا رہی ہے جیسے آپ یہ سمجھ لیں کہ جو آخری جو لاٹ آیا ہے فلموں کا اس میں ایک فلم تھی لو میں گم میں ایک فلم تھی بھائی لوگ ایک فلم تھی جگنی اور ایک آدھ اور فلم تھی لیکن بالخصوص یہ 3 جو فلمیں ہیں یہ عام روٹین سے ہٹ کے تھیں ایون ہم نے بڑی تنقید کی تھی بول کے اوپر لیکن بہرحال وہ بھی ایک کوشش تھی اپنی کوشش تھی اور اچھی بہترین فلم ہے بہترین کانٹینٹس پہ ہمیں اعتراض تھا لیکن بہرحال اپنی طرف سے کوشش کی انہوں نے فلم بنانے کی بھائی لوگ ورگی فلم وچ میں کام کرنا چاہنا ہے اچھا وہ دی جی فوٹوگرافی بڑی کمال ہے جی فلم کی اہمیت جو ہے وہ پوری دنیا میں صرف یہ نہیں ہے کہ وہ انٹرٹین کرتی ہے پیسہ کماتی ہے فلم جو ہے وہ ہمارے جیسے ملکوں میں سماجی تبدیلی بھی لے کے آتی ہے جی بالکل تو فلم کو ہمیں جتنا بھی ہم پروموٹ کر سکیں جتنا ہم اس کو سپورٹ کر سکیں ہمیں کرنا چاہیے بالکل کرنا چاہیے اور اچھی فلم بنانی چاہیے اور میرا خیال یہ ہے کہ گورنمنٹ کو اس میں بہت زیادہ ساتھ دینا چاہیے فلم کے لوگوں کا جو لوگ بھی فلم بنا رہے ہیں ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور ان کا ہاتھ بٹانا چاہیے کہ اس دور میں بھی جو لوگ اپنا 1.5 کروڑ 2 کروڑ 3 کروڑ لگا کے فلم بنا رہے ہیں بڑی بات فلم اب بہت مہنگی بنتی ہے شاہ جی ہاں جی لو میں 4 کروڑ 5 کروڑ روپے دی فلم ہے بھائی لوگ کا بہت بڑا بجٹ ہے جگنی کا بہت بڑا بجٹ ہے اور اب ویسے ہی آپ کے یہاں پہ ہر چیز اتنی مہنگی ہو گئی ہے اور فلم میکنگ بہت مہنگی ہو گئی ہے یہ تو فلم میں باؤجی آلو اتنے مہنگے ہو گئے میں آپ کو ایک بہت اچھی خبر دینا چاہتا ہوں ہن تسی سانو اج جگنی دی ٹکٹ فری دے رہے ہو کہ لو میں گم دی کہ بھائی لوگ دی میں جناب آپ کو کسی فلم کی ٹکٹ فری نہیں دے رہا نہیں میں نے ایسے مہمان کو بڑے بڑے نے اودے وچ یار تم چپ نہیں ہوتا یار چما کرنے میں شاہ جی ایک ایسے گیسٹ کو یہاں پہ بلایا ہے جن کا فلم سے تعلق ہے بہت گہرا تعلق ہے انہوں نے گاڑی چل رہے ہیں ضرور اتنے پہنا وہ تو چاہ شاہ بھی نال پیاں گے اتنے سانو آپ سیدھی بریک لے لیں اتنی تفصیل میں نہیں جا سکیں گے بریک اس لیے لے رہا ہوں کہ بریک کے بعد ایک بہت ہی خوبصورت شخصیت سے آپ کی ملاقات کروانی ہے ہم سوری بریک لینے لگے جی ساڑی ایک فائٹ رہ گئی ناظرین ہم بریک پہ چلتے ہیں بریک کے بعد واپس آئیں گے تو ایک معروف فلمی شخصیت سے ہماری ملاقات ہوگی فلم کے حوالے سے ہم نے سوچا کہ کیوں نہ ہم ایک ایسی شخصیت کو یہاں پہ انوائٹ کریں جس کے لو میں آج کل سارے ہی گم ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وقت کے ساتھ جتنا اس نے اپنے آپ کو گروم کیا اور اس نے سیکھا اور اپنی پرسنالٹی کو جس طریقے سے اس شخصیت نے ڈیولپ کیا بہت کم لوگوں میں ایسی خوبیاں ہوتی ہیں فلم انڈسٹری کا ہر شعبہ ڈائریکٹر پروڈیوسر کیا کچھ نہیں کہیں گے ریما ہیں ہمارے ساتھ اور ہمیں بہت خوشی ہے اس بات کی ویلکم ٹو دا شو اور میں ان کو بڑی ذمہ داری کے ساتھ پاکستان کی مینا کماری کہتا ہوں اس لیے کہ واحد خاتون ہیں جو نہ صرف اچھا پرفارم کرتی ہیں بلکہ جن کو لٹریچر سے اور پڑھنے لکھنے سے اور خود کالمسٹ ہیں اس سے بھی لگاؤ ہے یہ ایک چیز کامن ہے دونوں میں وہ بھی حسین خاتون تھی حسین شاعرہ ایکٹر حسین شاعرہ ایکٹر میں نے گلزار صاحب کی آنکھوں سے پڑھنے کی کوشش کی ہے بہت بہت شکریہ ویسے آپ کے پروگرام کا نام ہے 3 ایڈیٹس اور جب میں سوچ رہی تھی کہ میں جب اس پروگرام میں آؤں گی تو میں کیا کہوں گی کہ میں کس پروگرام میں شرکت کرنے جا رہی ہوں تو میرے دوست احباب پوچھیں گے تو میں نے کہا تھا کہ 2 جینیس اور 2 بہت ٹیلنٹڈ لوگوں کے بیچ میں جا رہی تو میں 3 ایڈیٹس کیسے یہ لفظ یوز کروں بٹ آئی تھنک کہ 3 جینیس بھی اگر نام ہوتا تو غلط نہیں تھا اچھا جی میڈم دے بارے تسی ہونے جڑی گل کیتی نا جی ایک ہوندے نے 3D 3 ڈائمینشنز جڑی ہوندے نے یہ 5D نے یہ ایکٹرس بھی نے ڈائریکٹر بھی نے پروڈیوسر بھی نے سنگر بھی نے اور حیران کن گل ہے کہ پوری دنیا انہوں نے پھری ہے اور جڑی انہوں نے جڑی فلم بنائی ہے نا جی لو میں گم
ਉਹ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲਓ ਨਾ ਜੀ रोजाना भावें 5 शो भी देखो तो मजा उतना ही आएगा। अच्छा 3D जो है उसमें तो आपको लगता है कि जो आप फिल्म देख रहे हैं तो कोई अगर आपकी तरफ आ रहा है तो लगता है कि वो बिल्कुल ही करीब आपके आ गया है, तो इनमें 5D वाली तो ऐसी कोई बात नजर नहीं आई है। ये 5D ने ये सिर्फ इतने नहीं आते, ये पीछे भी आ जाते हैं। अच्छा यही मैं एक ही बात कहूंगी वैसे कि बेहतरीन इंसान अपने अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें तो बुरे लोग भी करते हैं। हाँ। तो मैंने बातों पर बिलीव नहीं किया। ये जो कह रहे हैं ना बहुत नजदीक, ये 5D वाली बात, वो ये कि आप किसी शोबे में भी जाए, अगर आप दिल से कोई काम करेंगे और नियत से, खुलूस नियत से, और उसको ईमानदारी के साथ करेंगे, तो फिर 5D क्या 100। यही सवाल आपसे करते हैं। आप मॉडलिंग करती हैं, कहीं आप लक्स अवार्ड में शिरकत कर रही हैं, कहीं कॉलम लिख रही हैं, लाजिम बात है उसके लिए वक्त लगाना पड़ता है, कुछ पढ़ना पड़ता है, कहीं डायरेक्टर हैं आप, कहीं एक्ट्रेस हैं, कहीं होस्ट हैं आप, ये सारा कैसे मैनेज कर लेते हैं? बहुत मुश्किल है। देखिए यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी कि मैंने हमेशा कछुआ बनने की कोशिश की, खरगोश नहीं बनी। मैंने शॉर्टकट रास्ता अख्तियार नहीं। हालांकि हुस्न आपका खरगोश वाला है। ये आपका अपना हुस्न नजर है। देखिए दातरी मारता ना बस वही ना वही। अच्छा जी कैसी गल है, तुसी होस्ट हो ते बैठा बैठा रोस्ट का बहुत सही पता होगा, उनकी बात तो सुनने। कोई भी काम हो उसमें एक मकाम हासिल करना बहुत मुश्किल है। आप तमाम लोग माशाल्लाह अपने अपने शोबे के अंदर बहुत मकाम रखते हैं, आप सब इस बात से बाखूबी वाकिफ होंगे। मेरे पर खुदा का कुछ खास करम कि परफॉर्मिंग आर्ट्स की फील्ड से ताल्लुक़ रखने वाले जितने शोबे हैं, जिसमें मैंने किस्मत आजमाई की, मुझे अल्लाह ताला ने ना सिर्फ इज्जत दी बल्कि मेरी सोच से भी ज़्यादा एक मकाम से मुझे नवाजा। यहाँ मैं एक बात करूँगी कि जब भी आप किसी काम को अच्छी नीयत से करते हैं तो उसका डेफिनेटली एक अच्छा फल भी मिलता है आपको। और जैसे कि आप अच्छाई और बुराई के साथ मिसाल कर लें कि पहाड़ के ऊपर से जब आप एक कदम उठाते हैं तो बुराई की मिसाल ऐसी है कि बाकी के कदम खुद ब खुद उठते चले जाते हैं, और अच्छाई की मिसाल ऐसी है कि पहाड़ पर जब आप चढ़ना शुरू करते हैं हर कदम मुश्किल होता है, लेकिन बिल आखिर मकाम और जो आपकी मंजिल है वो बुलंदी होती है। जिंदगी में कुछ एरर्स भी हुए हैं आपसे, फिल्म्स के हवाले से भी और बाकी शोबिज़ के हवाले से भी? बिल्कुल हुए हैं। और मैं यहाँ पर ये बात कहना चाहूँगी कि इंसान अपनी गलतियों से तभी सीखता है जब वो गलती करता है और उसको एहसास हो कि मैंने गलती की है। क्योंकि कुछ लोग तो गलतियों पर गलतियां करते हैं लेकिन उनको एहसास नहीं होता। मैंने अपनी गलतियों से सीखा, और ये नहीं कि अगर मुझ पर किसी ने तनकीद की है तो मैंने जाकर उससे लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया कि आप कौन होते हैं मुझ पर तनकीद करने वाले, और तनकीद बराए तनकीद से काम लेते हुए उन पर क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया। मैंने ये सोचा कि अगर इनको मौका मिला है तो मैंने मौका दिया है, तो मैं कोशिश करूं कि मैं आने वाले वक्तों में इनको मौका ना दूं। और खुशी की बात मुझे ये महसूस हुई कि जिन लोगों ने तनकीद की, जब उन्हीं के मुंह से मेरे लिए तारीफ वाले अल्फाज निकले, वो मेरी सबसे बड़ी अचीवमेंट। ये जो आप भी उसी फिल्म इंडस्ट्री का हिस्सा है जहाँ पे मुझे भी काला काला कहते हैं। आप भी उसी पहाड़ों की बात कितनी अच्छी खूबसूरत की इन्होंने, मिसाल कैसे पहाड़ चढ़ने की है। आपको तो बड़ा मजा आएगा, आपने पहाड़ों पे बड़ी किशमिश बेची है। अच्छा ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਗਲਤੀ ਤੇ ਗਲਤੀ ਹੁੰਦੀ ਗਈ, मतलब एक गलती हुई इस तरह दी 5-6 और भी नहीं, पहले तो ही समझ जाना चाहिए। ये इनाम है, ये इनाम है जब मैं एक बहुत प्यारे फनकार की सूरत में। ये आप भी उसी इंडस्ट्री का हिस्सा हैं जिसमें कैट फाइट्स और ये सारी चीजें चलती रहती हैं। ऑप्ट कैसे किया, किस वक्त आपको ये अंदाजा हुआ कि नहीं मुझे तो इस डर्टी गेम में नहीं पड़ना है और मुझे अपने लिए एक अलग रास्ता बनाना है, एक रिस्पेक्टेबल जगह बनानी है सोसाइटी में और माशरे में? जब आप किसी भी फील्ड के अंदर जाते हैं और बहुत कम उम्र में आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस मिल जाए, जिसको पाने के लिए लोगों को साल हर साल की मेहनत करनी पड़ती है, तो फिर बहुत एक भारी जिम्मेदारी भी आयद होती है। और दो चीज़ें आ जाती हैं कि या तो आप उस चीज़ की रवानी में बह जाते हैं, ग्लैमर आया, पैसा कमा रहे हैं, फेम है, लोग आगे पीछे हो रहे हैं, आप एंजॉय कर रहे हैं, और फिर आप उसमें अपनी सलाह नहीं कर पाते। आप उस चीज़ को एंजॉय करते हैं कि यार कल जो होगा देखा जाएगा, आज को एंजॉय करो। अब ये सोचने की बात है कि आज को एंजॉय ज़रूर करना चाहिए मगर कल की फिक्र करते हुए। कल में जिंदा मत रहो मगर आज में, वो कहते हैं ना कि ख्वाबों के अंदर जिंदा मत रहो मगर अपने अंदर ख्वाबों को जिंदा रखो। तो मैंने अपने अंदर ख्वाबों को जिंदा रखा, ख्वाबों के अंदर जिंदा नहीं रही। बाकी लोगों के बीच में जब मैं आई, पहली फिल्म से इतनी कामयाबी, इतनी सक्सेस मिल गई, तो मैंने उस चीज़ को, कामयाबी को अपने दिमाग में सवार नहीं किया, और उसके बाद कभी नाकामी मिली तो उसको अपने दिल में जगह नहीं दी, क्योंकि कामयाबी दिमाग में तकब्बुर और नाकामी दिल में जो है मायूसी पैदा करती है। तो इन दोनों चीज़ों से अपने आप को बचाया मैंने। एक धुन थी
जब आई क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा। एक 13-14 साल की बच्ची जिसके नक्श अभी प्रॉपर नहीं बने, तो उनके बीच में एक ऐसी बच्ची की एंट्री जिसको खड़ा होना भी नहीं आता, जिसको मेकअप का नहीं पता, जिसको पता ही नहीं कि डायलॉग डिलीवरी क्या होती है, फुटवर्क क्या होता है, ग्लैमर क्या होता है, कुछ नहीं मालूम था। कोई ऐसी पुष्ट पनाही भी नहीं थी मुझे, या कोई ऐसी किसी मैं प्रोड्यूसर या किसी हीरो की मंजूर नज़र भी नहीं थी कि वो मेरे लिए एक ख़ास पैसा लगाकर फौरन फिल्म बना देंगे। अच्छा, ये अब हमें पूछना पड़ेगा कि वो कौन सी हैं जो मंजूर नज़र हैं? ये बहुत सारी रही हैं, जैसे यूनुस मलिक साहब ने नादरा जी को और नीली जी को इंट्रोड्यूस करवाया, और सूदी भट्ट साहब अंजुमन साहिबा के साथ काम करते थे बहुत ज़्यादा। और उसके बाद जब मैं आई तो अगर वो मीरा हैं तो वो उन्होंने जावेद शेख के साथ आगाज किया काम का, और या जैसे नूर साहब जावेद शेख साहब ने मीरा वाली हरकत की हुई है। ये तोहफा जो है जरार रिजवी साहब लेकर आए थे। ਇਹ ਜਰਾਰ ਰਿਜ਼ਵੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਈ ਨਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਤਾਜ ਤੇ ਫੋਟੋ ਹੁੰਦੀ। नहीं, मुझे ये नहीं पता, लेकिन मीरा है, सना है और 3-4 निर्मा है, इन तमाम एक्ट्रेसेस को जरार रिजवी साहब ने इंट्रोड्यूस करा। माशाल्लाह, नहीं बस ठीक है, ये लगता है कि उन्होंने इंट्रोड्यूस। अच्छा, आपने बात की कि उनको अवार्ड अगर दिया गया, जी जी, तो मैं एक बात हमेशा कहती हूँ कि अवार्ड किसको मिला वो तो खैर एक अपनी जगह पर बात है, लेकिन जो अवार्ड देने वाली ज्यूरी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी है कि वो किस बिना पर किसको अवार्ड दे रहे हैं। इस अवार्ड की कोई अहमियत है। एक रीमा खान जिसको दुनिया न सिर्फ पसंद करती है, फैन फॉलोइंग है, इज्जत है मुआशरे में, अवार्ड मिल जाता है तो क्या फर्क पड़ता है, नहीं मिलता तो क्या फर्क पड़ता है। हर अवार्ड की अहमियत होती है, वो किसी अंदाज में भी हो, वो एक खाली मूर्ति है, वो आपको कोई रोटी नहीं दे रही होती, आपको वो एक एक्नॉलेजमेंट होती है। लेकिन अगर वो बेईमानी की बुनियाद पे दिया जाता रहा हो, फिर आपके लिए क्या अहमियत है? वो न सिर्फ अपनी किसी न किसी वक्त में अपनी ज़मीर की अदालत में खुद भी मुजरिम होंगे, और दुनिया की नजरों में ही नहीं है, वो कहाँ मुजरिम होंगे, कौन सी अदालत है लेकिन दुनिया की नजर में वो अपने कद को खुद ही छोटा कर देते हैं। शायरी से बड़ी रग़बत है आपको? रग़बत है, शौक भी है, और कभी कभी बड़ी हैरत भी होती है, क्योंकि कुछ दोस्त अहबाब जो हैं वो कुछ ऐसा कलाम लिख कर दे देते, क्योंकि वक्त की कमी होती है, तो मैं अपने जानने वालों से कहती हूँ कि कोई अच्छी बात हो तो मुझे आप लिख कर दे देना, ताकि मैं उसको याद कर लूँ। बहुत सारी किताबें पढ़ने के लिए एक वक्त दरकार है जो निकालना चाहिए, मगर मसरूफियत की बिना पर कभी ऐसा नहीं हो पाता। तो अफसोस मुझे होता है कि जिनके ज़िम्मे ये मैंने काम लगाया होता है कि जब वो कुछ ऐसे अशार को कुछ बड़े नामों के साथ मंसूब कर देते हैं। जैसे मैंने एक शेर कहीं पढ़ा तो मुझे उन्होंने नहीं दिया, वो था कि ना रख उम्मीद वफा किसी परिंदे से वसी, जरा पर क्या निकल आए अपना ही आशियाना भूल जाते हैं। तो मैंने आपसे पूछा कि वसी ये आपका शेर था, तो आपने कहा कि नहीं रीमा मेरा नहीं था। तो वो मेरे ख्याल में ऐसे दोस्तों को थोड़ा एहतियात से काम लेना चाहिए। इन्होंने ना तो मैं खुद बड़े शेर लिखे हुए। अच्छा जी। हाँ जी, जबकि मेरे इलाके में एक दफा 2 घंटे बारिश वसी, मेरे मोहल्ले में एक कुड़ी सिर्फ शादी के बाद 2 महीने वसी। ना ही ऐसा है, शेर शायरी से लगाव होना चाहिए। जिस तरह किसी ने फरमाया है कि काला शाह काला छोड़ेंगे ना पीछा तुम्हारा, रैन गुब्बारा फिर फुहारा। सीरियस शेर सुना रही जी, वो सीरियस शेर सुना रही थी। बस जो हालात हैं उन तमाम चीज़ों और ये जो बातें हैं उनको देखने के बाद ये कुछ अशार जहन में आए कि गूंगी हो गई आज कुछ जुबान कहते कहते, हिचकचा गया मैं खुद को मुसलमान कहते कहते। ये बात नहीं कि मुझे रब पर यकीन नहीं, बस डर गया खुद को साहिब ईमान कहते कहते। किसी काफिर ने जो पूछा कि ये क्या है महीना, शर्म से पानी हाथ से गिर गया रमज़ान कहते कहते। मेरी अलमारी में गर्द से अटी किताब का जो पूछा, मैं गड़ गया ज़मीन में कुरान कहते कहते। ये सुनकर चुप साध ली इकबाल उसने, अब ये अलामा इकबाल नहीं है, ये सुनकर चुप साध ली इकबाल उसने, यूं लगा जैसे वो चुप हो गया मुझे हैवान कहते कहते। वाह वाह, ये हो सकता है इकबाल भट्ट सब फैसला। अच्छा, एक जो ये सोच अच्छी हो सकता है पाफी जैसे इम्पोर्टेंट आपसे मैं पूछना चाहता हूँ फिल्म इंडस्ट्री के हवाले से ही। वो ये बिल्कुल वही बात है जैसे किसी ने कहा कि मेरा बच्चा क्लास में 3rd आया है, तो उसने कहा कि कितने बच्चों में से, उसने कहा 3 बच्चों में से। हमारी फिल्म इंडस्ट्री में ये नंबर 1 नंबर 2 की दौड़ जो है,
یہ کیوں ہے کہ ہمارے پاس تو گنتی کے ایکٹر ہی 2 ہیں میکسیمم 2. یہ ایک وقت تھا وسیم صاحب، آپ بھی بہتر جانتے ہوں گے، آپ نے بھی اس فیلڈ کے اندر اتنا کام کیا ہے کہ جب لوگ آپ کو نمبرز دیتے تھے اور نمبر دینے والے جو تھے وہ بہت اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوتے تھے اپنے ایکسپیرینس کے حوالے سے. تو سب بہت زیادہ فلمز بنتی تھیں، ایک کمپٹیشن ہوتا تھا اور یہ جان بوجھ کر یہ ایسی بات کی جاتی تھی کہ کمپٹیشن میں دوسرا جو ہے وہ اپنے کام کے اندر بہتری لے کر آ سکے. اب جیسے آپ نے کہا کہ اکیلا شیر جنگل میں کس نے دیکھا، یا مور جنگل میں ناچا کس نے دیکھا. آپ اکیلے دن دناتے پھریں اور آپ کا کوئی کمپٹیشن نہ ہو تو اس میں کوئی نمبر 1 نمبر 2 نہیں ہوتا. لیکن آپ اپنے کام سے چاہے وہ تھوڑا ہو یا بہت ہو آپ اپنی ایک انفرادیت قائم کر لیتے ہیں ان دا پریزنس آف مینی ٹیلنٹڈ پیپل. وہ میں اس نمبرز کی گیم میں نہ پہلے تھی، نہ آج ہو، نہ ہی کبھی ہوں گی. مجھے ہمیشہ ہے کہ جتنے لوگ ہیں سب کے اندر وہ منفی ہو وہ مثبت ہو ٹیلنٹ. مطلب ایک جو آپ کی خوبی جس کا میں نے شروع میں ذکر کیا تھا. اچھا خوبیاں ہیں، مجھے تو اپنے اندر خامیاں نظر آتی ہیں. آپ کو خامیاں اس لیے نظر آنی چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو اگر آپ سمجھیں گی کہ آپ میں خامیاں ہیں تو آپ انہیں خوبیوں میں بدلیں گی نا. تو آپ میں ایک بہت زبردست خوبی اور بھی ہے اور وہ ہے کہ آپ گاتی بہت اچھا ہیں اور آپ ہمارے پروگرام میں آئیں اور اس طرح سے کچھ سنائیں باہر چلے جائیں گے ہمارے ساتھ زیادتی. دیکھیں بہت جو بڑے نام ہیں وہ ناراض ہو جائیں گے. کون سے مثال کے طور پہ کل کے نام لیکن ان کو پتہ ہے کہ میرا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے کیونکہ میں پروفیشنلی سنگنگ میں کبھی بھی نہیں آیا. بڑے نام میں سے کوئی کسی کا خطاب ہی بتا دیجئے. سر دیو کئی ملکہ ہے یہ نگاہ کوئی بات نہیں، سارے گاتے ہیں. یہ گا کے اتنا آٹا اکٹھا کرتا ہے. مجھے گانا سننا بھی اچھا لگتا ہے اور کسی کو اللہ نے اچھی آواز دی ہو تو بہت ہی دل سے دعا نکلتی ہے ان کے لیے. تو یہ ہے کہ سامنے وسیع صاحب بیٹھے ہیں، ان کی ایک بہت خوبصورت لکھی ہوئی غزل ہے، نظم ہے، کیا کہوں گی میں اس کو، غزل ہے. تو میں انہی کے کچھ الفاظ میں کہہ دیتی ہوں. اپنے احساس سے چھو کر مجھے سندر کر دو، میں کہ صدیوں سے ادھوری ہوں مکمل کر دو. اپنے احساس سے چھو کر مجھے سندر کر دو، میں کہ صدیوں سے ادھوری ہوں مکمل کر دو. اپنے احساس سے. ونڈرفل جی، زبردست. اس گانے تو بلا کیڑی تاڑی بن دی ہے. اچھا آپ کو پتہ ہے کہ وسیم صاحب جب مجھے دیکھ رہے تھے تو میری ٹانگیں یوں ہل رہی تھیں تو میں کانپ رہی تھی کہ میں کتنی زیادتی کر رہی ہوں. ہمارا اوپینین ہے سب کا وہ یہ ہے کہ آپ کی آواز بہت اچھی ہے اور بہت سر میں. ریئلی؟ اوہ تھینک یو. لیکن تسی نے ٹی وی تے گایا. اچھا اس کا مطلب ہے کہ میرے ہسبینڈ اگر مجھ سے کبھی ناراض ہوں گے تو میں کہ ہم اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے، مگر وہ شخص آپ کی زندگی سے چلا بھی جائے تو آپ زندہ بھی رہ رہے ہوتے اور خوش بھی رہ رہے ہوتے. یہ تو ہوگی نا سانو گل بلاؤں. یہاں پر میں ایک بات کہوں گی. خواجہ پرویز صاحب کی بڑی پیاری ایک بات تھی کہ میں نے ان سے پوچھا، بلکہ میں نے ان کا ایک پروگرام دیکھا جس میں ایک اینکر نے ان کو کسی کھلاڑی سے پیار ہوا تھا، کھلاڑی سے پہلے ایک ہیرو سے پیار ہوا تھا اور وہ ان دونوں کو لتاڑ رہی تھیں اپنے اس پروگرام میں، ان کی اچھی طرح کردار کشی کر رہی تھی. تو انہوں نے خواجہ صاحب سے سوال کیا، ابھی میں پروگرام دیکھ رہی ہوں، تو انہوں نے خواجہ صاحب سے کہا کہ جی آپ کو کسی سے محبت ہوئی تھی؟ ان کا بالکل ہوئی تھی، ایک بہت ینگ سنگر تھی اور میری ایج سے اس کا ڈبل سے بھی زیادہ کا فرق تھا، مجھے اس سے پیار ہو گیا اور ہم نے بہت وقت اکٹھے گزارا بھی. پھر اس کو اس کی ایج گروپ کا لڑکا ملا، وہ اسے شادی کر کے چلی گئی. تو اس خاتون نے، خاتون نما لڑکی یا لڑکی نما خاتون نے ان سے دوبارہ کراس کوسچن کیا کہ آپ نام بتائیں اس کا. اس نے کہا محبت میں ادب پہلا قرینہ ہے. آپ جن سے محبت کرتے ہیں آپ کبھی بھی ان کا نام منظر عام پر نہیں لے آتے، کیونکہ اس وجہ سے، کیونکہ وہ کسی اور کی عزت ہے، ان کا ایک دوسرا مقام ہے. ہو سکتا ہے کہ میرے کہنے سے ان کی زندگی کی جو خوشیاں ہیں
وہ تھوڑی کم تو آپ نے کسی ایسے شخص سے محبت کی جو کسی اور کا شوہر ہے؟ نہیں تو سیدھا سنا نہیں سنے نا ایک سنے نا نہیں میں نے کہا آپ نے کسی ایسے شخص سے محبت کی جو کسی اور کا شوہر ہے؟ میں آتی ہوں میں آتی ہوں تو اس کے بعد خواجہ صاحب نے کہا کہ جی میں نے اس کے بعد ایک گانا لکھا جو ملکہ ترنم نور جہاں نے گایا کہ جو نہ مل سکے وہی بے وفا، یہ بڑی عجیب سی بات ہے، جو چلا گیا مجھے چھوڑ کر وہی آج تک میرے ساتھ ہے۔ تو ضروری نہیں کہ جس کو آپ محبت کریں وہ ایک ہی طرح کی محبت ہو. آپ کو کسی کی شخصیت سے محبت ہوتی ہے، اس میں بےہودگی یا گندگی کا عنصر نہیں ہے. وہ تو ہم ذکر بھی نہیں کر رہے. آپ کو کسی کی بات سے محبت ہوتی ہے، تو یہ کہہ رہے ہیں آپ کو کسی کے بولنے کے انداز سے محبت ہوتی ہے، آپ کو کسی کی پرسنالٹی سے محبت ہوتی ہے، آپ کو کسی کے رنگ سے محبت ہوتی ہے، آپ کو کسی کی سمارٹنس سے محبت ہوتی ہے. کوئی بات مطلب بتا دیتی ابھی آپ نے صرف ہمیں یہ بتانا ہے کہ آپ کے اسکول کالج یا اپنے کریئر کے دوران کسی لڑکے سے محبت ہوئی. ہم نام نہیں پوچھیں گے، لڑکا کوئی ایسا ہے جو چلا گیا ہو چھوڑ کے اور آج اللہ کا شکر ہے کہ دیکھیں کوئی ابھی ایسا زندگی میں نہیں آیا جو میں کہوں کہ مجھے چھوڑ کر چلا گیا یا میں نے کسی کو چھوڑ دیا. محبت کا ایک بڑا منفرد اور مختلف مقام ہوتا ہے. کسی کو پسند کرنے کو آپ محبت کا نام نہیں دے سکتے. آپ کو بعد میں پتا چلتا کہ یار جس کو میں محبت کر رہا تھا یہ محبت تو نہیں تھی، یہ تو وقتی لگاؤ تھا. جب اس کی اصلی ایک شخصیت سامنے آتی ہے جو ایک اس کا لبادہ اترتا ہے تو آپ کہتے ہیں ہائے اچھا ہوا مجھے اس سے محبت نہیں ہو سکتی. ایسے انفیچویشن کی بھی کوئی ایک ایج ہوتی ہے یا کسی بھی عمر میں یہ ہو سکتا ہے؟ کسی بھی عمر میں ابتدائی لگاؤ ہو جانا یا اچھا ایک وسیم صاحب میں بات کہوں کہ جو ایک 16 سال کی عمر محبت ہے یا 14-15 سال کی عمر سے 20-25 سال کی ایج تک یا خاص طور پہ 20 سال کی ایج تک آپ کو اس وقت کوئی بھی سامنے آئے آپ کی تعریف کر دے آپ کو غور سے دیکھ لے تو آپ کو اچھا لگنا شروع ہو جاتا ہے. ایک ایج کا ہوتا ہے. مجھے صحیح معنوں میں اگر کسی سے بہت دلی محبت ہوگی جو میں کوشش بھی کروں گی جس سے میں نکاح نامے پر سائن کروں. یہ سائن کب کرنے جا رہے ہیں؟ یہ دیکھا آگے نا گھیر لیا مجھے. اچھا میڈم جدو تسی شادی کرنی ہے نا جی تمبوਆਂ ਦਾ آرڈر دینا. لیکن وسیم صاحب سنگل عورت جتنی بھی نامور ہو جتنا بھی پیسہ بنا لے لیکن جب اس کے ساتھ مسز کا لفظ لگتا ہے تو یقین کیجئے کہ اس کا ایک اور منفرد مقام ہوتا ہے. پھر اس پر بہت بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس مسز کے لفظ کی لاج رکھے، اس رشتے کو نبھانے کی کوشش کرے. اگر خدا نخواستہ ایسے حالات ہو جاتے ہیں کہ جو آپ کو برداشت نہ ہوں یا برداشت سے باہر ہو جائے تو پھر طلاق وغیرہ کی نوبت آئے. مگر میرا اپنی ایک سوچ ہے کہ جس میڈیم کے اندر میں نے کام کیا ایک مقام حاصل کیا اور لوگوں سے تعریف حاصل کی. اب اگر میں شادی کرتی ہوں تو میں کسی کی بیوی بنتی ہوں کسی کی بہو بنتی ہوں اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں ماں کی سعادت بھی اللہ مجھے دیتا ہے یہ بننے کی بھی تو میں اس میں بھی ایک وہ مقام بناؤں کہ میں آنے والے لوگوں کی ایک مثال بنوں کہ میرا سسرال میرا ہسبینڈ میرے بارے میں ایک مثال دے سکے کہ جتنی اچھی یہ اپنی فیلڈ کے اندر تھی اس فیلڈ سے ہٹ کر اس پریکٹیکل فیلڈ کے اندر آئی تو اس میں بھی یہ بہت اچھی اچھا خوبصورت لوگوں سے گفتگو کرنے کا ایک نقصان ہوتا ہے اور ایک فائدہ ہوتا ہے. اچھا نقصان فائدہ تو یہ ہوتا ہے کہ آپ کو آپ کا وقت جو ہے بڑا اچھا گزرتا ہے. نقصان یہ ہوتا ہے کہ وقت فوراً گزر جاتا ہے. آپ یہ دیکھیے کہ پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا اور ہمیں بالکل پتہ ہی نہیں چلا. مجھے خود نہیں پتہ چلا. اب ہمیں انڈیویجولی آپ کا شکریہ ادا کرنا ہے یا کلیکٹیولی یہ ذمہ داری جو ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں اور یہ انہوں نے بات مذاق میں کہی ہے جو ہم نے گھنٹوں انتظار کیا وہ گیا مذاق میں کہی ہے لیکن بالکل ٹھیک کہی ہے بیکاز ریما خان کے ساتھ ایسے بہت سارے پروگرامز کیے جا سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. مجھے بہت اچھا لگا. یقین کیجئے کہ یہ نہیں کہ میں آپ تمام لوگوں کے سامنے بیٹھی ہوں. مجھے واقعی دلی طور پر بہت خوشی ہوئی اور جب مجھے کہا کہ اس پروگرام میں آپ نے آنا ہے مجھے دعوت ملی آپ کی ڈائریکٹر اور پروڈیوسر کی طرف سے تو مجھے جس کو کہتے ہیں نا کہ آپ مینٹلی اپنے آپ کو تیار کر رہے ہوتے کہ آپ اتنی بڑی بڑی شخصیات کے سامنے جا رہے ہو بات کرنے کے لیے. اس لیے آپ کی کوئی بھی بات نہ مجھے بری لگی نہ مجھے میں کہوں کہ آپ نے ایج کی بات کیوں کی مجھے وہ بھی اچھی لگی. مجھے وہ تمام چیزیں کیونکہ ان چیزوں میں بھی مجھے کچھ نہ کچھ سیکھنے کا موقع ملا اور میرا خیال میں جب تک میری زندگی ہے وہ میرے سینئرز ہوں میرے کولیگز ہوں یا میرے جونیئرز ہوں جہاں جہاں کوئی اچھی بات سننے کو ملے گی جہاں جہاں کوئی اچھی تحریر ملے گی میں اس سے جب تک میری سانسیں چل رہی ہیں کچھ نہ کچھ سیکھتی رہوں گی.
थैंक यू जी, बहुत अब शुक्रिया। मैं प्रोग्राम की क्लोजिंग कर लूं अगर आप लोगों की मैं इजाजत तो हो। कहना 2 घंटे ठहर बहुत बहुत शुक्रिया ਜਿਹੜੀ excitement रीमा का सामने आई कि थी ये वो हमारे पास तशरीफ लाई। ये हमारी अपनी है, हमारी तो है ही, आप सबकी हैं और आप सब इन्हें ओन करते हैं, सब इनसे मोहब्बत करते हैं। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते किसी नए अंदाज में, किसी खाने में। अल्लाह हाफ़िज़। इंतजार कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।